अच्छा, मैंने 2 दिन पहले तकरीबन कोई 3-4 दिन पहले एक वीडियो पोस्ट की थी, साहिबा और जो उनकी वालिदा हैं और उनके वालिद के दरमियान जो एक मामला पेश आया। तो उसको कुछ लोगों ने तो उसको उसी अंदाज से देखा है जिस अंदाज से मैं देख रहा हूँ, और कुछ लोगों ने उसको क्रिटिसाइज़ भी किया है। इट्स गुड। लेकिन मैं फिर थोड़ा सा थोड़ा सा खोलना चाहता हूँ इस मामले को कि मैंने इसको किस मामले जो है वो नज़रिए से देखा है। लेकिन सबसे पहले एक तो ये क्लियर बात है कि साहिबा हों, रैम्बो हों, उनकी वालदा हों, वालिद हों, लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर ऑल ऑफ देम। इसमें कोई शक नहीं है कि ये हमारी सोसाइटी के एक बिल्कुल मोहतरम फैमिली हैं, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। लेकिन मेरा जो इस मसले को देखने का जो ज़ाविया था वो ये था कि देखें, वालिदैन के दरमियान इख्तिलाफ़ात का पैदा होना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई अनहोनी बात नहीं है। ये एक मतलब निशो के वालिद हैं या उनकी यानी निशो ख़ुद हैं, उनके दरमियान अगर इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए तो ये कोई इतनी बड़ी ऐसी कोई अनहोनी बात नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि क्योंकि वो एक वेल नोन फैमिली है उनके साथ पेश आ सकता तो हमारे साथ पेश नहीं आ सकता, हमारे साथ भी पेश आ सकते हैं और पेश आते हैं। हमारी सोसाइटी ऐसी दास्तानों के साथ भरी पड़ी है और ऐसे मसाइल के साथ भरी पड़ी है हमारी सोसाइटी। और लेकिन मसला जो मैं देखना चाह रहा था, मैं ये कह रहा था कि जब मियाँ बीवी एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट के तहत जब आपस में जुड़ जाते हैं तो उसके बाद बहरहाल उसमें एक चांस होता है कि हो सकता है कि उनको दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा हो जाएं। एक तो तरीका ये है कि आप हज़ार इख्तिलाफ़ात के बावजूद आपस में जुड़े रहें और यानी आप अपनी ज़हनियत अज़ियत जो है मरते दम तक उठाते रहें, लेकिन साथ जो है वो एक दूसरे को घसीटते रहें। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये भी है कि आप मतलब तरीके से एक दूसरे से अलग हो जाएं, जो इस्लाम में जायज़ भी है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। बजाय कि एक दूसरे की ज़िंदगी ख़राब करने के और एक दूसरे को मतलब एक दूसरे की शख्सियत पे कीचड़ उछालने के, बेहतर है कि आप उसको बड़ी तरीके से और मतलब उसको कबूल करें कि ठीक है मेरी गलती है या दूसरी तरफ की गलती जो भी है, आप उसको खुदा हाफिज़ कहें एक दूसरे को। लेकिन इसमें ये मतलब ऐसा फ़ैसला करने से पहले एक बात पे दोनों जो हैं मुत्तफ़िक हो जाएं कि ठीक है, हमने जिन मसाइल का शिकार हम हो गए हैं, हम अपनी कोशिश का बावजूद अगर एक साथ नहीं रह पा रहे हैं तो कम अज़ कम अपने बच्चों की मुश्किलात जो हैं वो हम आसान कर सकते हैं। मतलब अगर आप अपने बच्चों को ये आज़ादी दे दें कि वो एक यानी अगर बच्चे वालिदा के पास हैं तो वालिद मिल सकता है, वालिद के पास हैं तो वालिदा मिल सकती है, तो इससे आप बच्चों का जो उनको एक परेशानी उनको लाहक होगी कि वालिदैन उनके साथ नहीं है, आप उस परेशानी को बहुत हद तक कम कर सकते हैं। और आप एक बेहतर मिसाली पेरेंट्स जो हैं वो एक साथ नहीं रह सके, वो एक बेहतर पेरेंट्स के तौर पे आप फिर भी अपने आप को मनवा सकते हैं और इससे बच्चों की मुश्किलात भी वो जो हैं वो कम हो सकती है। लेकिन होता क्या है कि अगर कोई रिश्ता टूटता है, अगर बच्चे बाप के पास हैं तो बाप माँ के बारे में कान भरता है, बच्चे अगर माँ के पास हैं तो माँ बाप के बारे में कान भरती है। कान ना भी भरे, लेकिन एक चीज़ तो वाज़े है ना कि बच्चे जिसके पास होंगे उसका करैक्टर और उसकी जो कुर्बानियाँ हैं वो बच्चों के पास, वो बच्चों को सुबह शाम नज़र आती रहेंगी। और उसको अगर वो मतलब वो वालदा हो या वालिद अगर वो एक्सप्लेन नहीं भी करता कि मैंने तुम्हारे लिए ये दुख उठाया, मैंने तुम्हारे लिए ये कुर्बानी दी, बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो उसके सामने है। ठीक है, तो लेकिन वो जो दूर होगा वो अपनी सफाई में कुछ भी नहीं कह पाएगा। मतलब अगर 40 साल हो गए, 40 साल बाद ये इनके वालिद मिले इनको, तो 40 साल वो अपनी सफाई में क्या कह पाया होगा। यहाँ पे हम उसको कैसे चैलेंज कर सकते हैं कि उसने कोशिश नहीं की होगी। ठीक है, तो वो तो अभी एक दफ़ा मिला है, 40 साल बाद मिल के चला गया। अगर वो भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना शुरू हो जाए तो ये तो एक ना ख़त्म होने वाली कहानी शुरू हो जाएगी। तो मेरा जो कहने का जो मकसद सिर्फ इतना था
کہ اگر یہ مطلب ایسی کوئی پاپولر فیملی نہ ہوتی، اس سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ پاپولر فیملی، میرے لیے وہ مسئلہ مہم ہے. میرے لیے یہ مہم نہیں ہے کہ کس کے ساتھ پیش آیا. میرے لیے جو مہم چیز یہ ہے کہ کسی کے ساتھ پیش آیا اور ہم نے اس سے کیا اخذ کرنا ہے، اور اس کے لیے مطلب معاشرہ اس سے کیا کیا چیزیں سیکھ سکتا ہے. ہم نے بہت ساری فیملیز دیکھی ہیں، بہت سارے میاں بیوی ایسے دیکھے ہیں جو بڑے بہتر طریقے سے ایک دوسرے سے جدا ہوئے ہیں، اور اس کے باوجود انہوں نے بچوں کے اوپر کوئی ریسٹرکشن جو ہے وہ کھڑی نہیں کی. ان کے بچے جدا مطلب والدین کے جدا ہونے کے باوجود ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ایک دوسرے کا احترام ہے ان کے لیے. اور بس یہ چیز تھی جو میں بہرحال اپنی مطلب میں نے 2 ویڈیوز بنائیں اور اس کے اوپر میرا پوائنٹ آف ویو یہی تھا کہ والدین جو ہیں بہرحال جدا ہو بھی جائیں تو اپنے بچوں کی جو مشکلات ہیں وہ ان کو کم کر سکتے ہیں. وہ اس کا بہتر راستہ نکالا جا سکتا ہے، بجائے کہ آپ نے جدائی ہونا ہے نا، آپ ایک نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے، اور آپ کو لگتا ہے کہ اب مسائل کو سدھارنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو جدا تو آپ نے ہونا ہے تو آپ اچھے طریقے سے ہو جائیں. آپ ایک کانٹریکٹ آپ نے سوشل کانٹریکٹ کیا تھا نکاح کا، دوسرا آپ اس کو کانٹریکٹ کو توڑ رہے ہیں، تو ایک کانٹریکٹ تیسرا بھی کر لیں آپس میں، جس میں آپ کم از کم ایک دوسرے کے ساتھ یہ وعدہ تو کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے لیے مزید مشکلات جو ہیں وہ پیدا نہیں کریں گے. اور جہاں والد جو ہے ملنا چاہتا ہے وہ ملے، والدہ ملنا چاہتی ہیں وہ ملیں. اور اگر یہاں پہ ایک اور بھی آ سکتا ہے کہ والد تو مطلب وہ کھلاتا، ہو سکتا ہے وہ جب طلاق ہو جائے، ہو سکتا ہے یہ معاشی مسائل ہی طلاق کا سبب بن گئے ہوں. تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ مطلب دنیا میں جو 90% جو بچوں کا کفالت ہے وہ والد اٹھاتا ہے، والدہ نہیں اٹھاتی. اگر وہ 10% وہ نہیں اٹھا پا رہے اور وہ اپنی کوشش کے باوجود ناکام ہو گئے ہیں سوشل لائف کے اندر، ان کی پسلی اتنی نہیں ہے یا کوئی اور کسی نقصان کا وہ ان کو سامنا ہے، تو میرے خیال میں ان 10% جو آپ اس کو نااہل والد کہہ لیں تو اس کو ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے سوسائٹی کے اندر. اور بہرحال کہنا پھر وہی ہے کہ کوئی بھی والد یا کوئی بھی والدہ یہ نہیں چاہتی کہ اس کے بچے اکیلے رہیں. نہ والد چاہتا ہے، نہ والدہ چاہتی ہے. کوئی بھی والد یہ نہیں چاہتا کہ اس کے پاس پیسے ہوں، وہ کماتا ہو اور وہ اپنے بچوں کی کفالت جو ہے وہ ادا نہ کریں. ہو سکتے ہیں جو 2-4% ایسے لوگ ہوں، لیکن بہرحال ان مسائل کو بھی حل کیا جا سکتا ہے. لیکن جہاں پہ میاں بیوی جدا ہونے سے پہلے بچوں کے ذہن میں وہ جو نفرتیں بھرتے ہیں، جو اپنا جو کیا کہتے ہیں اپنی شخصیت کو بہتر جو ہے وہ ثابت کرنے کے لیے اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں ٹھیک ہوں، مخالف غلط ہے، اس میں وہ جانے انجانے میں جو ہے نا ایک دوسرے کی شخصیت پہ اتنا کیچڑ اچھالتے ہیں کہ وہ بچے پھر جس کے پاس ہوتے ہیں وہ پھر اسی کا پوائنٹ آف ویو جو ہے نا وہ سنتے ہیں، دوسرے کا نہیں سنتے. تو کوشش کریں آپ اپنے اختلافات کو اپنے تک رکھیں، اس میں بچوں کو نہ گھسیٹیں. اور جب بچوں کے سامنے آپ ایک ریئلسٹک ہیومن بینگ کے طور پہ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ چلیں گے اور ایک دوسرے کی غلطی کو تسلیم کریں گے اور کیچڑ اچھالنے کے بجائے جو ہے وہ مطلب اپنی خامی کو یا اپنے جو اس کا ساتھی ہے اس کی خامی کو ایکسیپٹ کریں کھلے دل سے. ہاں ایک وقت ٹھیک ہے شوہر نہیں دے سکتا تھا خرچہ، جی آپ نے خود پڑھا لیا، جی آپ نے یہ کر، ٹھیک ہو گیا، ویری گڈ، ڈن. ویسے مطلب 100 میں سے 90 تو شوہر ہی کرتے ہیں، وہی دیتے ہیں، اور ایک دفعہ نہیں ہوا تو وہ بیوی برداشت کر لیں. تو آپ جو 90 دیتے ہیں بچوں کو، ان کا نان نفقہ اٹھاتے ہیں، تو ان کو کتنا اپریشیٹ جو ہے وہ کیا جاتا ہے، وہ ان کی ڈیوٹی سمجھی جاتی ہے. تو 100% لوگ اپنی ڈیوٹی سر انجام نہیں دے سکتے، کوئی نہ کوئی فیل بھی ہو جاتے ہیں، اپنی کوشش کے باوجود فیل ہو جاتے ہیں. تو بہرحال اس کو آپ جو ہے اس زاویے سے دیکھیے کہ یہ مثال آپ کے سامنے، اس کو بہتر کیا جا سکتا تھا. اگر صاحبہ نے شکایت کی تھی یہ اس کا حق تھا، اس کی تھی، لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ نشو صاحبہ جو ہے وہ خاموش رہتی تو بہتر تھا.
ان کو اب اس اتنے مطلب ان کی جو انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے جو قربانیاں دی ہیں، اس کے بعد انہوں نے کچھ مزید پروف کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لوگوں نے بات کرنی تھی، کرنے دیں. لیکن اگر آپ خاموش رہتی ہیں، اب دیکھیں نا، اگر وہ خاموش، وہ بول پڑی ہیں، پھر ان کے شوہر بول پڑیں گے، پھر ادھر سے جواب در جواب، تو پھر چلتا رہے گا، مسئلہ سلجھے گا نہیں. اور پھر ہم اسی طرح چلے جائیں گے، اسی طرف چلے جائیں گے جو ہمارے ایک معاشرے کا جو ایک بیہیویئر ہے کہ ہم مسائل کو مزید خراب کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہو گیا، اب آپ صاحبہ پہ اور اس کے والد پہ چھوڑ دیں کہ وہ اپنا جو رشتہ ہے وہ اپنے فیوچر میں کیسے نبھاتے ہیں. سلامت رہیں.